PTI मुखालफीन की ट्रोलिंग के लिए सरकारी खजाने का इस्तेमाल सामने आया है। निगरान मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा फिरोज जमाल शाह ने PTI ट्रोल्स का भांडा फोड़ दिया। PTI ट्रोल्स को सरकारी खजाने 12 करोड़ की अदायगियों का इंकशाफ। PTI हुकूमत में 5000 सोशल मीडिया ट्रोल्स भर्ती किए गए। सिर्फ वजारत इत्तलात में 1200 ट्रोल्स हैं। मुख्तलिफ महकमों में 3800 ट्रोल्स की तलाश जारी है। मजीद क्या उनका कहना है आपको दिखाते हैं। बेसिकली PND ने बनाई है, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है, उसने पॉलिसी बनाई 5000 लोगों की। 1200 इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के हैं, ये तो मतलब मेरी मिनिस्ट्री में है। वो बाकी जो है हम प्रोब कर रहे हैं, जो बाकी जैसे डिपार्टमेंट में है जहाँ जहाँ पर हैं, तो ये सारे हम जो है ये कौम के सामने रखेंगे। मैंने तो ये भी कहा है कि इसमें FIA को जो है इन्वॉल्व किया जाए और प्रोब की जाए कि इनकी एक्टिविटीज क्या रही हैं फॉर द लास्ट 1 ईयर। हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है KP में इस वक्त, तो मैं ये बात जगह जगह उठा रहा हूँ और कह रहा हूँ कि वो जीरो कॉपरेशन पे है। फॉर एग्जांपल तो 10 साल जो है एक कंटिन्यूस एक हुकूमत रही है। काफी लोग जो है वो मतलब ज़हनी तौर पे ब्यूरोक्रेसी में वो अभी भी PTI इंक्लाइंड है, लेकिन इंशाल्लाह जहाँ देयर इज अ विल देयर इज अ वे। हमारी नीयत साफ है, हमारे जो है हम इंशाल्लाह इसको आपको निकाल के दिखाएंगे। जी, तो निगरान मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा फिरोज जमाल शाह ने इंकशाफ किया है कि 5000 सोशल मीडिया ट्रोल्स सरकारी तौर पर भर्ती किए गए PTI हुकूमत में, और इनको जो अदायगियां हैं 12.5 करोड़ की गई हैं सरकारी ख़जाने से। काम इनका ये होता था कि PTI के हक़ में और मुखालफीन के ख़िलाफ़ ट्वीट्स किए जाएँ, सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया जाए। सिर्फ वजारत इत्तलात की अगर बात की जाए फिरोज जमाल शाह के मुताबिक तो 1200 ट्रोल्स उसमें हैं और बाकी महकमों में 3800 ट्रोल्स की तलाश जारी है। मुश्किलात इसमें ये आ रही हैं कि जो ब्यूरोक्रेसी है वो ताउन नहीं कर रही, वो रुकावट डाल रही है तहकीकात में, और अब भी ये ट्रोल्स फाल हैं। 3 माह का तकरीबन कॉन्ट्रैक्ट इनका बाकी है। जो इनके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया गया था उसमें 3 माह की अभी मुद्दत बाकी है। इसी पर बात करते हैं। सीनियर तज्ज़ियाकार जनाब सलीम बुखारी साहब लाइन पर मौजूद हैं। सलीम बुखारी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, बड़ा इंकशाफ किया है। वैसे तो ये आया थी ये बात कि सोशल मीडिया का जिस तरह से इस्तेमाल होता है PTI के हक़ में और उनके मुखालफिन के खिलाफ, लेकिन अब ये बात साबित हुई है कि 12.5 करोड़ की अदायगियाँ और सरकारी तौर पर 5000 मीडिया ट्रोल्स भर्ती किए गए PTI हुकूमत की जानिब से। क्या कहेंगे आप? देखिए, ये बात अब बाकायदा तौर पर सामने आ गई है, लेकिन इससे पहले ये बात बिल्कुल हमारे इल्म में आई थी कि KPK की गवर्नमेंट जो है वो तकरीबन 12000 के करीब जो सोशल मीडिया के लोग हैं उनको उन्होंने हायर किया हुआ है, जिसकी सरकारी खजाने से 25,000 रुपये फीकस के हिसाब से जो है पेमेंट करती है PTI की गवर्नमेंट, और उसी ने ये सारा गंद मुआशरे में डाला हुआ है। जो गालम गलोच की सियासत जो है वो मुतारफ कराई है PTI के ट्रोलर्स ने, ये सब उसी का शाखसाना है। इस तरह से पाकिस्तान के टैक्स पेयर के पैसे को, इस गलाजत को फैलाने के लिए, इस कभी फेल को फैलाने के लिए जो है वो इस्तेमाल किया गया है। और आज आप देख लें, पाकिस्तान के जितने भी यूथ हैं, मेजॉरिटी ऑफ देम वो इस घिनौनी साजिश का हिस्सा हैं, या वो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं या वो इसको देखते हैं। हर एतबार से उसने पाकिस्तान की कौम का यूथ जो है उसके अखलाकियात को जिस नेगेटिव तरीके से अफेक्ट किया है, उसके असरात आप आने वाले वक्त में देखिएगा बहुत खौफनाक होंगे। ये जो सोशल मीडिया के ऊपर हर किस्म की आज़ादी, मादर पिदर आज़ादी है, जो कुछ मर्जी ख़वातीन सियासतदानों के बारे में कहा जा रहा है, ये सारी जो गालम गलौच और गलाजत की सियासत है, ये उन्हीं ट्रोलर्स का कमाल है जिनको हायर करके KPK गवर्नमेंट ने रखा हुआ था। और अभी भी कोई एक्शन इसलिए इनिशिएट नहीं किया जा सक रहा, जैसा कि रिपोर्ट में कहा गया है कि वहाँ की जो ब्यूरोक्रेसी है वो इसके आड़े आ रही है और कुछ जो इन्वेस्टिगेशन है इसको आगे नहीं जाने दे रही। मेरे ख्याल से जिन जिन को ये पेमेंट्स हुई है और जिन जिन के जरिए हुई है, जिन जिन के हुक्म पर हुई है, उनसे ये सारा पैसा पाकिस्तान के टैक्स पेयर का वापस लेना चाहिए और उनको खौफनाक किस्म की सजाएं देनी चाहिए ताकि आइंदा कोई इस किस्म की जरूरत न कर सके। जी, अच्छा, ठीक है। सलीम बुखारी साहब, एक चीज़ ये बता दीजिएगा। चले आपकी तरफ मैं दोबारा आता हूँ। ये नवी चौधरी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, उनसे भी बात कर लेते हैं। नवी चौधरी साहब, जब हुकूमत में आने से पहले इमरान खान साहब तनकीद किया करते थे अपने मुखालफिन पर, तो ये कहते थे इश्तिहारात की मद में कि क्या ये तुम्हारे बाप का पैसा है जो खर्च कर रहे हो इश्तिहारात के लिए। अब कोई उनसे पूछे कि जो पैसा ये 25,000 फी ट्रोल को दिया गया सरकारी खजाने से, ये किसका पैसा है? बिल्कुल दुरुस्त निशानदेही किया आपने।
دیکھیں یہ جو نیا پاکستان پروجیکٹ تھا اور جس کے جو معمار تھے انہوں نے یہ طے کیا تھا کہ پاکستان کے اندر اخلاقیات کو تباہ کرنا ہے، سیاسی نظام کو تباہ کرنا ہے، جمہوریت چہرہ پست کرنا ہے، انڈیپینڈنٹ جوڈیشری اور انڈیپینڈنٹ میڈیا کو بھی برباد کرنا ہے. تو یہ پورا ایک پلان کے تحت ہوا. اسی پلان کے تحت اب چیزیں سامنے آ رہی ہیں اور 5000 بندوں کا انکشاف ہوا ہے جو کے پی کے گورنمنٹ سے پیسے لے رہے ہیں. لیکن یہ تعداد بہت زیادہ ہے. وفاقی حکومت میں وزارت اطلاعات میں ابھی تک لوگ بھرے بیٹھے ہیں، بھری ہوئی ہے اس قسم کے لوگوں سے. آپ اندازہ کریں کہ سرکاری کمپیوٹر جو ہیں وہ پاک فوج کی قیادت کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں، وہ سیاستدانوں کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں، وہ جو آزاد ججز ہیں ان کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں، وہ پاکستان کے جو انٹرنیشنل اسٹیکس ہیں ان کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں. اور ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم آئی ایم ایف سے پیسے لینے کے ترستے پھر رہے ہیں، اور عمران خان اور ان کے جو سہولت کار ہیں انہوں نے پورے ملک کے پیسے، اچھا اس میں جو کرپشن کی لمبی لمبی دیہڑیاں ہیں، جن لوگوں نے یہ سارا سسٹم ایجاد کیا تھا ان میں کچھ ریٹائرڈ ہو گئے، کچھ ابھی ایک دوسرا اس میں بھی ہیں، کچھ اور بھی ہوں گے، انہوں نے بھی اربوں روپے کے کھانچے لگائے ہوئے اس میں. یہ پاکستان کے اندر انتہائی گھٹیا لیول کی جو میڈیا کے محاذ پر، سوشل میڈیا کے محاذ پر جو کام کیا گیا، اس میں قوم کے خربوں روپے برباد کیے گئے ہیں. ان کو نشان عبرت بنا دینا چاہیے، ان کے سہولت کار پکڑے جانے چاہیے. ابھی تک دیکھیں کے پی کے اندر جن کا انکشاف ہو گیا ان کو نکالنے میں مشکل پیش آ رہی ہے. اس میں ایک وجہ یہ بھی ہے، آپ ان کو نکالیں گے کل کوئی نہ کوئی عدالت ان کو اسٹے دے دے گی، یعنی کہ یہ جوڈیشری کی طرف بھی معاملہ چلا گیا ہوا ہے. تو یہ بہت سختی کے ساتھ یہ نرم انداز میں کرنے والا کوئی کام اب باقی نہیں رہ گیا. نہ یہ دیکھنا باقی رہ گیا کہ کہاں کہاں سے ان کو سپورٹ مل رہی ہے. ہر چیز بالکل واضح ہے کہ کہاں کہاں سے ان کو سہولت کاری ابھی بھی ہو رہی ہے، کس طرح سے لالٹن کو ریلیف دے رہی ہیں، کس طرح سے معاملہ جو ہے وہ مزید بگڑتے جا رہے ہیں. تو اس کو ریاست کی طاقت کے ساتھ روکنا ہوگا، ان کو نشان عبرت بنانا ہوگا، اور کسی عدالت کو بھی شک نہیں جا سکتا کہ وہ غیر آئینی فیصلے کرے. وہ آگے بڑھ بڑھ کے یہ کہے کہ جی یہ فلاں بندے ہیں ان کو بھی رہنے دو اور فلاں کرو. تو حکومت میں خدشات کو یکسر نظر انداز کرے، کھل کر اٹیک کرے، ان ٹولز کو نکالے، ان کے جو سہولت کار ہیں ان کے نام لے، جو سروس میں ان کے بھی نام لے، بتائے کہ وہ جو بدبخت ہیں جو پاکستان کو، چلتے ہوئے پاکستان، روشن پاکستان کو ایک کنویں میں گرانے کے بعد آرام سے بیٹھے ہیں، جن کے بچے باہر ہیں اور حرام کی پراپرٹیز ہیں، ان کی اربوں کی پراپرٹیاں ملک کے باہر ہیں، ان کے چھوٹے چھوٹے بچوں کی. یہ وہ ہیں لوگ سوشل میڈیا کے یہ پورے سیل بنانے والے کہ ایک صاحب جو ہیں ان کے بچوں کے امریکہ کے اندر جب پراپرٹیز نکلی، اب صرف ایک ہی نکلی ہیں تو بچے بھی اربپتی ہیں. آپ اندازہ لگا لیں کس طریقے سے ملک کو اور پورا معاشرہ یہاں تباہ کر دیا گیا، بچوں کا ذہن خراب کر دیا گیا، سوشل فیبرک تباہ کر دی گئی، خواتین سے متعلق پورے جملے بولے جا رہے ہیں، اور ایک پروپیگنڈا جو ہے اس میں نہ سیکورٹی اداروں کو بخشا جا رہا ہے، نہ پاکستان کے آئینی اداروں کو بخشا جا رہا ہے، اور اس میں ان کی سہولت کاری ابھی بھی جاری ہے. تو ان سہولت کاروں کو بھی روکنا ہوگا. تو یہ تو حکومت کا کام ہے کہ سختی کے ساتھ سامنے آئے، ان کو برطرف کرے. اگر کوئی آرڈر بھی آتا ہے اس کو ہم نہیں مانتے، ہم آگے چلیں گے اور ان کو سہولت کاروں کو بھی بے نقاب کریں. میں جو آپ نے پوائنٹ ریز کیا ہے نوید چودھری صاحب، میں چاہوں گا کہ یہی پوائنٹ لے کے سلیم بخاری صاحب کی طرف چلیں. سلیم بخاری صاحب، سختی سے نمٹنا چاہیے، کوئی مصلحت سے کام نہیں لینا چاہیے، ان کو نہ صرف بے نقاب کرنا چاہیے بلکہ سزائیں بھی دینی چاہیے. یہ آپ سمجھتے ہیں اتنا آسان ہوگا یہ کرنا، خاص طور پر جس طرح سے سہولت کاری ابھی بھی ہوتی ہے، اور اگر کوئی کیسز بھی ہوتے ہیں تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ انجام کیا ہوتا ہے اور حکومت بے بس نظر آتی ہے ایک طرح سے؟ دیکھیے بے بسی کی حالت جو ہے وہ اب میری سمجھ سے بالکل باہر ہے، اس لیے کہ اگر یہ ٹرولرز جو ہیں یہ آئیڈینٹیفائی ہو سکتے ہیں، اگر یہ پتہ چلایا جا سکتا ہے کہ ان کو پیمنٹ کہاں سے ہو رہی ہے، تو میرا نہیں خیال کہ ان کے اوپر ہاتھ ڈالنا اتنا ناممکن ہے. میرے خیال سے آئیڈینٹیفیکیشن اگر ہو جائے لوگوں کی تو پھر ان کا احتساب کرنا بالکل آسان اور ممکن ہے. آپ دیکھیے یہ جو اوورسیز پاکستانیز میں جو گن پھیلایا جا رہا ہے، جو مختلف سیاسی مخالفین کے گھروں کے سامنے جا کے جو گن مچتا ہے، وہ سب کچھ اسی ٹرولنگ کا نتیجہ ہے. اسی سوشل میڈیا کے جو یہ ایکٹیوسٹ ہیں پی ٹی آئی کے، انہوں نے ہی ان کے ذہنوں میں وہ گن بھرا ہے جس کا مظاہرہ ہم ہر دوسرے دن دیکھتے ہیں. میرے خیال سے اب اگر یہ قدم اٹھا ہی لیا ہے، اور میں کریڈٹ دیتا ہوں اس انٹرم گورنمنٹ کے جو اطلاعات کے ہیڈ ہیں ان کو، جنہوں نے یہ بات جو ہے اب پبلک کر دی ہے کہ کس طریقے سے یہ پیسے ادا کیے جاتے رہے، کس کھاتوں سے پیسے ادا کیے جاتے رہے اور کن کن لوگوں کو ادا کیے جاتے. اس کو بنیادی پوائنٹ بنا کے میرے خیال سے ایکشن انیشیٹ کر دینا چاہیے، ورنہ یہ ناسور جو ہے یہ معاشرے میں مزید پھیلتا جائے گا. اور نوید چودھری صاحب نے جو باتیں کی وہ میں ان کو کمپلیمنٹ کرتا ہوں کہ وہ آج سے نہیں یہ بات کر رہے، وہ کافی عرصے سے اپنے ٹویٹس کے ذریعے، اپنے کالمز کے ذریعے
یہ آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے رہے ہیں کہ یہ جو ٹرولنگ ہے، یہ جو یوتھ کا مزاج جو ہے اس کو داغدار کیا جا رہا ہے، اس کو غلط راہ پر ڈالا جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب اس وقت چاہیے، جب یہ پہلا قدم اٹھایا جا چکا ہے، تو وفاقی حکومت کو بھی چاہیے کہ باقاعدہ جو ہائی لیول ایجنسیز ہیں ان سے ان کی انٹروگیشن اور تفتیش کرا کے اس انویسٹیگیشن کو آگے بڑھا کے ان پر ہاتھ ڈالنا چاہیے. وقت آ گیا کہ اب ان کا قلع کما ہونا چاہیے. ایسے ناصر کا بہت شکریہ، اسلم بخاری صاحب اور نوید چودھری صاحب وقت دینے کے لیے.